अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, मैं आपका मेज़बान अली रज़ा और आप सब के लिए हमारी दुआ है। हर लम्हा हम यही दुआ गो रहते हैं कि आप सब जहाँ रहते हैं, जहाँ बसते हैं, जहाँ आबाद हैं, सदा आबाद रहें, शाद रहें और परवरदिगार आपको अपनी रहमतों से सरफराज करता रहे। नाज़रीन मोहतरम, हमारी ये ट्रांसमिशन अपने आगाज़ में आ गई। हम इस लम्हे एहसास कुर्बानी अपील 2022 की ट्रांसमिशन से मुखातिब हैं। नाज़रीन मोहतरम, हमारी ये ट्रांसमिशन आप सब के लिए एक तो पैगाम ये है कि दीनी फरीज़ा अदा करते हुए अल्लाह की मखलूक पर आपकी मोहब्बतों की निछावर अगर हो जाए तो ये सवाब का सवाब और फ़ायदे का फ़ायदा है। यानी एक तो सुन्नत इब्राहीमी को पूरा करते हुए, यानी ईद कुर्बान के पहले दिन, दूसरे दिन और तीसरे दिन, जहाँ पर कुर्बानियाँ अल सुबह से लेकर मगरिब के वक्त तक मुस्तकिल तीनों दिन जारी रहती हैं। और इन कुर्बानियों के दरमियान नाज़रीन याद रखिए, आप सबके ज़हन नशीन हो ये बात कि हम इज्तिमाई कुर्बानियों के लिए इस टेलीविज़न के प्रोग्राम में आप तमाम दोस्तों को जो दावत देते हैं, आप लोग जो अपनी जानिब से अपने जानवर कुर्बान करने के लिए बुक कराते हैं, जो आपको टोकन नंबर दिया जाता है, जो रसीद आप तक पहुंचाई जाती है, ईद के दिन जब कुर्बानी का सिलसिला शुरू होता है तो बिल्कुल इसी तरह हर एक के नाम के साथ, कि जैसे मोहम्मद अज़ीज़ साहब ने बरतानिया से कुर्बानी के लिए ये जानवर वक्फ़ करवाया था, हमारी बहन सादिया उस्मान ने अमेरिका से ये कुर्बानी का जानवर वक्फ़ कराया था और ये कुर्बानी उनकी की जा रही है और उनकी जानिब से कुर्बानी पेश की जा रही है। और उनकी जानिब से हमें जो ये कुर्बानी के जानवर बुक किए गए थे उसका टोकन नंबर ये है। ये टिकर पूरे दिन, ईद के पूरे दिन टेलीविज़न की स्क्रीन पर चलता रहता है। आप तमाम दोस्तों को हम ये बता दें कि याद रहे ये बात कि जिस तरह आप लोग टेलीफोन के नाते अपने कुर्बानी के जानवर बुक कराते हैं और इन जानवरों की बुकिंग के बाद आप इजाज़त देते हैं इस बात की कि ईद कुर्बान के बाद इसका गोश्त गुरबा और मसाकीन में तकसीम कर दिया जाए, बिल्कुल ऐसा ही होता है। और हाँ, अगर जो हमारे दोस्त, हमारे साथी ये चाहते हैं कि उनकी जानिब से पेश की जाने वाले ज़बीहे का कुछ हिस्सा, कुछ गोश्त वो अपने साथ मंगवाना चाहते हैं, तो इससे भी कोई एतराज़ नहीं है। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, बस एक आला दर्जे की बात यह है, बेहतरीन बात यह है कि हम सवाब का सवाब कमाएं और फरीज़ाए दीन अदा हो जाए, इससे बड़ी और क्या बात है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को पूरा करने के लिए तजदीद अहद वफ़ा करते हैं हम लोग ईद उल अज़हा के पहले दिन, दूसरे दिन और तीसरे दिन। और नाज़रीन मोहतरम, याद रखिए, हम आपको ये ज़रूर बताते हैं कि हमारे क़ुरबानियों के ये सिलसिले, इज्तिमाई क़ुरबानियों के इन सिलसिलों को तकरीबन 14-15 बरस हो गए करते हुए, और मैं हर कुर्बानी की ट्रांसमिशन करते हुए ये ज़रूर आप तमाम माँओं, बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों, दोस्तों को याद दिलाता हूँ कि हमारे जो नए आने वाले लोग हैं, जो नए हमारे डोनर्स हैं, जो नए कुर्बानी के जानवरों को अपने जानिब से कुर्बान करवा रहे हैं, उनके लिए हमारे ये ऐलानात होते हैं। और जो हमारे सीनियर डोनर्स हैं, सीनियर हमारे साथ चले आ रहे हैं, उन सब को मालूम है कि पूरा इज्तिमाई कुर्बानियों का सिलसिला क्या होता है। नाज़रीन, ये जो आपके सामने टेलीविज़न की स्क्रीन पर ये सेहतमंद, तंदुरुस्त और तवाना जानवर दिखाए जा रहे हैं, ये जानवर वो हैं कि जो पैदा इसी ARY फार्म हाउस में हुए हैं और इसी ARY कैटल फार्म हाउस में इन बच्चों को खूब खिला पिलाकर माशाल्लाह तंदुरुस्त और तवाना करके कुर्बानी के लिए पेश किया जाता है। अल्लाह की राह में कुर्बानी के ये जानवर पेश करने का
حکم بھی یہی ہے کہ قربانی کے جانور خوبصورت، تندرست و توانا ہونے چاہیے اور بے عیب ہوں۔ بے عیب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان کا سینگ ٹوٹی ہوئی نہ ہو، کھر ٹوٹا ہوا نہ ہو، دانت ٹوٹے ہوئے نہ ہو، کہیں کوئی زخم کا نشان نہ ہو، کہیں سے کوئی کھال کٹی ہوئی نہ ہو۔ تو ان ساری چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے، ان چیزوں کا احاطہ کرتے ہوئے قربانی کے جانور پیش کیے جاتے ہیں۔ اور ناظرین، ہم آپ کو یاد دلاتے چلیں کہ قربانی کے یہ جانور آج ARY کیٹل فارم ہاؤس میں موجود ہیں اور آپ کے منتظر ہیں۔ نہیں معلوم کون سا جانور کس کے نصیب میں لکھا جاتا ہے۔ ہم یہ تو عید الاضحیٰ کے دن بتائیں گے، اور ان تمام تر معاملات کو آپ تک پہنچانے کا مقصد ہمارا صرف یہ ہے کہ ناظرین، آپ دنیا کے جس ملک، جس شہر میں رہتے ہیں، آپ کو یہ چاہیے کہ آپ قربانی کے جانور اپنی جانب سے خرید فرمائیں۔ ARY قربانی اپیل 2022 کے ناطے ARY ٹرسٹ سے، اور ARY ٹرسٹ میں آپ ان قربانی کے جانوروں کو یہ بتائیے کہ کہاں پر، کن غربا مساکین لوگوں میں ان کو تقسیم کروانا چاہتے ہیں۔ میں آپ کو یہ بھی یاد دلاتا چلوں کہ دیکھیے، ہمارے اس بار احساس ٹرسٹ قربانی 2022 کے جو سلسلے ہیں وہ انڈیا میں، یعنی ہندوستان میں کہاں کہاں ہو رہے ہیں میں بتاتا ہوں۔ سمستی پور، دھربھنگا، مرشد آباد، ویسٹ بنگال، جھارکھنڈ، سہرسہ، ہریانہ اور اتر پردیش میں۔ ان کے ساتھ ساتھ جموں و کشمیر میں جو قربانی کا سلسلہ شروع ہوگا عید کے پہلے، دوسرے اور تیسرے دن، وہاں پر شوپیان، کلگام، کپواڑہ، بادی پور، سری نگر اور پلوامہ میں قربانیوں کے سلسلے تینوں دن جاری رہیں گے، اور وہاں سے قربانی کے سلسلے مکمل ہوتے ساتھ ساتھ اس گوشت کی ترسیل انہی علاقوں کے غربا مساکین، مجبور، بے بس و لاچار گھرانوں میں کی جائے گی۔ پاکستان میں ان قربانیوں کا سلسلہ کراچی، حیدر آباد، شکارپور، لاڑکانہ، پنجاب، اور پنجاب کے خاص طور سے علاقے خانیوال میں ان قربانیوں کا سلسلہ جاری و ساری ہوگا۔ آپ تمام معزز خواتین حضرات کو میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ناظرین، آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کی جانب سے اجتماعی قربانیوں میں شرکت کی جائے، اور آپ کی جانب سے قربانی کے بعد اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ انڈیا کے کسی شہر میں قربانی پیش کی جائے، آپ چاہتے ہیں جموں و کشمیر کے کسی شہر میں قربانی پیش کی جائے یا پاکستان میں پیش کی جائے، یہ آپ پر منحصر ہے۔ آپ بیان فرمائیں گے کہ قربانی کہاں کی جائے۔ ناظرین، قربانی کے جانور بک کرنے کا کوئی بہت بڑا پروسیجر نہیں ہے، بلکہ صرف اتنی سی بات ہے کہ آپ کے سامنے جو ٹیلی فون نمبرز آ رہے ہیں، آپ کے سامنے جو اسٹوڈیوز نمبر ہیں، آپ کے سامنے جو ہمارے کنٹرول روم کے نمبر ہیں، آپ ان نمبروں میں سے کسی بھی نمبر کو چوز کیجئے، اس نمبر کو ڈائل کیجئے، اور آپ دیکھیے کہ چند ہی لمحوں میں ہمارا نمائندہ آپ کے ٹیلی فون پر رابطے میں ہوگا۔ اس رابطے میں رہنے کا مقصد یہ ہے کہ میرے خیال 1 منٹ سے بھی کم عرصے میں آپ اپنا جانور ٹیلی فون کے ناطے خرید فرمائیں گے۔ ٹیلی فون کے ناطے ہی آپ کی رقم کی ترسیل ہوگی، اور ٹیلی فون کے ناطے ہی آپ یہ بتا دیں گے کہ یہ جانور قربان کہاں کرنا ہے۔ ناظرین، قربانی اپنی جانب سے، اپنے عزیز و اقارب کی جانب سے، اپنے پیاروں کی جانب سے، اپنے مرحومین کی جانب سے پیش کی جا سکتی ہے۔ یاد رکھیے، گائے کی قربانی میں 7 حصے ہیں، اور بکرے کی قربانی میں صرف 1 حصہ شامل ہوتا ہے۔ آقائے دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ اپنی امت کی جانب سے بھی قربانی پیش کی ہے، اور ناظرین، ہمارا آپ کا بھی کچھ فریضہ تو بنتا ہے کہ آقائے دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور ہم بھی قربانی کے یہ سلسلے جب جاری رکھیں تو آقا کے نام کے بارے میں سب سے پہلے یہ قربانی پیش کی جانی چاہیے۔ ناظرین، یہ بھی میں کیجئے، نمبر ڈائل کرنے کے بعد آپ دیکھیے چند لمحوں میں آپ قربانی کے جانور خرید سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ آج کی اس ٹرانسمیشن میں، اس لائیو نشریات میں علامہ فیصل عزیزی بندگی صاحب موجود ہیں۔ علامہ صاحب ماشاءاللہ اسلامک اسکالر ہیں، اور علامہ صاحب کا جو علم ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ پاکستان کے بین الاقوامی
آپ ریسرچر ہیں دین مذہب شریعت کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں۔ علامہ صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حضور علی کیسے مزاج آپ کے؟ الحمدللہ، زندگی کیسی جا رہی ہے؟ اللہ کے فضل سے ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے۔ ان کے ساتھ ساتھ نقیب احمد قادری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ثنا خوان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ نقیب قادری صاحب آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ، اللہ کا آپ کی مزاج بہتر ہیں؟ کرم اللہ۔ کب سے آپ نعت خوانی فرما رہے ہیں؟ تقریباً 12 سال تو 12 سال ہو گئے، تقریباً ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ماسٹر سمیر احمد، آپ کی بھی آمد کا شکریہ بہت، آپ کی بھی آمد کا بہت شکریہ۔ سمیر احمد کب سے آپ کر رہے ہیں قربانی کے اپنے نعت خوانی کے سلسلے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے الحمدللہ آج 23 سال ہو گئے حضور کے ذکر پہ۔ ذرا زور سے بولیے۔ الحمدللہ مجھے 23 سال ہو گئے حضور کا ذکر کرتے کرتے۔ 23 سال 23 سال؟ الحمدللہ۔ ہمیں تو آپ تو لگ رہا ہے مجھے 18 سال کے، آپ خود بتا رہے ہیں 23 سال کا۔ نہیں، الحمدللہ مجھے 23 سال ہو گئے اچھا، الحمدللہ۔ ماشاءاللہ۔ تو ناظرین محترم، قربانی اپیل 2022 احساس ٹرسٹ کی جانب سے یہ ٹرانسمیشن اپنے آغاز میں آ چکی۔ ہم آپ تمام دوستوں کو، تمام ماؤں بہنوں بیٹیوں بزرگوں تمام احباب کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ آپ اگر چاہتے ہیں ہم سے اسٹوڈیوز میں بات کرنا تو آپ کے سامنے ٹیلی فون نمبر اسٹوڈیوز کے موجود ہیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ یہ ٹیلی فون آپ ہمارے کنٹرول روم کو کیجئے تو کنٹرول روم کے نمبر بھی آپ کے سامنے موجود ہیں۔ آپ جہاں اسٹوڈیوز میں چاہتے ہیں وہاں آپ فون کر سکتے ہیں۔ آپ ڈونیشن ہاٹ لائن پر چلے جائیے، وہاں پر آپ کال کر سکتے ہیں، اور ایک لمحے کا ذکر ہے، ایک لمحے کے دورانیے میں آپ کا رابطہ ہو جائے گا۔ اور میں آپ تمام دوستوں کو یہ ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ ان ٹرانسمیشنز کا جو مقصد ہے، جو لب لباب ہے، وہ یہ ہے ناظرین، ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو دینی معاملہ ہے، جو شرعی حکم ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو پورا کرتے ہوئے ہم اس کے ساتھ ساتھ مزید ثواب یہ حاصل کرتے چلے جائیں کہ اس گوشت کو غربا مساکین کے گھروں تک پہنچا دیا جائے، تو اس سے بڑی سعادت اور کیا ہوگی علامہ صاحب؟ جی، قربانی جن لوگوں پر واجب ہے، جی، جب وہ قربانی کریں تو اس میں اخلاص وہ اس کی بنیاد ہے، اور جب احساس کے تحت قربانی کرتے ہیں تو اس میں اخلاص اپنے کمال پر اس اعتبار سے ہوتا ہے واہ، کہ انسان میں خود نمائی کا پہلو آتا ہے اپنے جانور کی نمائش کر کے۔ ہاں، جب احساس کے تحت قربانی کی جائے گی تو جانور آپ کے پاس ہے ہی نہیں، تو پھر نمائش کس بات کی؟ تو اس خود نمائی کے ممکنہ پہلو سے کہ جو ہو سکتا ہے شامل ہو جاتا، اس سے آپ بچ گئے، اس سے ہم بچ جاتے ہیں۔ بالکل۔ اس کے علاوہ یہ کہ یہ اتنی خالص قربانی ہوتی ہے کہ جس میں انسان کلیتاً اس کا تمام گوشت بھی راہ خدا میں قربان کر دیتا ہے، واہ واہ، اور یوں اپنا فریضہ بھی ادا کرتا ہے، اور تمام گوشت وقف کر کے وہ مخلوق خدا سے حسن سلوک بھی کرتا ہے۔ ماشاءاللہ۔ ناظرین محترم، ماشاءاللہ ہماری نشریات اپنے آغاز میں آ گئیں۔ میں ماسٹر سمیر احمد کو چاہتا ہوں کہ حمد باری تعالیٰ سے اپنے کلام کا آغاز فرمائیں، اور یقیناً ان کا کلام ہمیں اور آپ کو فیض پہنچاتا رہے گا۔ جی، اور نقیب صاحب آپ بھی اگر ساتھ ساتھ ان کا ساتھ دیں گے تو یہ کلام اور بھلا لگنے لگے گا۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، لا الہ الا
صدا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ حق لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کون مقام میں ہے اللہ کہ دونوں جہاں میں ہے اللہ جسم میں جان میں ہے حق لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اے میرے مولا اے میرے اللہ اللہ تیرا دست جود دراز ہے تیرا غلام ایاز ہے اور مجھے جس کے لطف پہ ناز ہے وہ گیتوں تو بندہ نواز ہے او بے نیاز مالک ہے خالق ہے نام تیرا مجھ کو ہے ناز تجھ پر میں ہوں غلام تیرا کہ کشتی نوح کو طوفان سے بچانا تیرا اللہ یاد ہے ڈوبتے بندوں کو ترانا تیرا کیسے اندھے ہیں وہ لوگ جو تجھے ڈھونڈتے ہیں رہے گردن میں موجود ٹھکانہ تیرا پڑھیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ عرض غلام فقیر کے داخل رحمت وہ غم سب ذکر قبول ہو یہ یا رب پڑھیے لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ
माशाल्लाह माशाल्लाह। नकीब अहमद कादरी और मास्टर सुमैर अहमद, ये हम देवारी ताला पेश कर रहे थे। नाज़रीन मोहतरम, हमारी ये ट्रांसमिशन आप तमाम दोस्तों के लिए, आप दुनिया के जिस मुल्क जिस शहर में मौजूद है, आप दुनिया के जिस स्टेट में हैं, अगर आपके सामने आपकी टेलीविज़न पर जारी हो सारी है तो जान लीजिए आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात के लिए हमारी ये ट्रांसमिशन जारी हैं। नाज़रीन मोहतरम, हम एहसास क़ुरबानी अपील 2022 की इस ट्रांसमिशन में आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात को बार बार मुतवज्जो करते हैं अपनी जानिब। बार बार हम आपको पैगाम देते हैं कि नेकी और भलाई के इस काम में एहसास ट्रस्ट के हाथ मजबूत कीजिए। यानी एहसास ट्रस्ट ने जिस तरह इज्तिमाई क़ुरबानियों के सिलसिले में इन ट्रांसमिशंस का इनेकाद किया है, आप जो हमारे जितने भी हमारे पुराने डोनर्स हैं वो सब जानते हैं कि हम किस तरह क़ुरबानियों के इस सिलसिले को यकजा करके और ईद उल अज़हा के पहले, दूसरे और तीसरे दिन इनको तकमील के मराहिल में लाते हैं। आप तमाम दोस्तों से हमारी गुजारिश है कि हमारे टेलीफोन नंबर्स स्टूडियोज़ के भी खुले हैं, हमारे डोनेशन हॉटलाइन के नंबर खुले हैं, कंट्रोल रूम के नंबर ओपन हैं, आप जहाँ चाहें वहाँ राबिता कर सकते हैं। अल्लामा फैसल अजीज़ी बंदगी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और मैं अल्लामा साहब से गुजारिश करता हूँ कि सबसे पहले तो इस बात पर रोशनी डालेंगे कि हम ईद उल अज़हा मनाते क्यों हैं और ईद क़ुरबान का मकसद क्या है। ईद उल अज़हा की एक तारीख़ है और वो तारीख़ अहद इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जुड़ी हुई है। आक़ाए दो जहाँ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ये ईद तुम्हारे बाप इब्राहीम की यादगार है। वाह। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के उस वाक़ये की याद मनाई जाती है जिसमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा और उसका तज़करा उन्होंने अपने बेटे सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम से किया। और बाप बेटों में जो मकालमे हुए वो मकालमे कुरान हकीम में महफूज हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे से फरमाया कि या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहू का फंजुर माज़ा तरा। ऐ मेरे बेटे, मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुझे ज़िबाह कर रहा हूँ। फंजुर माज़ा तरा, मुझे ये बताओ कि तुम्हारी राय क्या है। और अब बेटे का जवाब, क़ौला या अबत फ़अल मा तुअमर। इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मेरे वालिद गिरामी, जो आपको अम्र हुआ है वो कर गुज़रें। सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस्साबिरीन, और अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे साबिरीन में से पाएंगे। ये मंजिल वो है कि जिसमें मुसलसल इन मकालमों में उम्मत के लिए तालीमात हैं। मसलन एक तालीम तो ये है कि हम लोग अपनी तमाम कामयाबियों को मंसूब करते हैं अपनी हिकमत अमली से, कि हमारी हिकमत अमली कामयाब थी, हमने फ़लाँ काम किया, उसकी वजह से ये कामयाबी हो गई, हमने फ़लाँ अच्छी चीज़ की, उसके नतीजे में ये कामयाबी हासिल हो गई। इस्माईल अलैहिस्सलाम वो फरमा रहे हैं सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस्साबिरीन, अल्लाह चाहेगा तो आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। यानी सब्र तो मैं करूँगा लेकिन नहीं कर सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। तो अपने कामों को अल्लाह से मंसूब किया जाए, अपनी कामयाबियों को, अपने इरादों को अल्लाह की ज़ात से मंसूब किया जाए कि ये तालीम है। दूसरी तालीम यह है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि इन्नी अरा फिल मनाम, मैंने ख्वाब में देखा है। लेकिन बेटे ने जवाब में कहा कि जो आपको अम्र हुआ है, या अबतिफ़अल मा तुअमर, जो आपको अम्र हुआ है आप वो कर गुज़रें। यानी इस्माईल अलैहिस्सलाम ने ये भी बता दिया कि मेरे वालिद क्योंकि नबी हैं और नबी का ख्वाब महज ख्वाब नहीं होता, अम्र इलाही होता है, वही इलाही होता है, हुज्जत होता है, हुक्म खुदाबंदी होता है। इसलिए उन्होंने
فرمایا کہ آپ کو جو امر ہوا ہے وہ کر گزرے۔ ایک یہ فکر بھی اس مکالمے کے اندر موجود ہے کہ ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا ہے تمہیں ذبح کر رہا ہوں، ایک لمحے کے لیے بھی ہچکچاہٹ نہیں ہے، ایک لمحے کے لیے ارادے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے، بے اختیار فرماتے ہیں میں حاضر ہوں، میں صبر کروں گا، اللہ نے چاہا آپ مجھے صابرین میں سے پائیں گے۔ یعنی یہ کہ ہر وقت حکم الہی کے آگے سر تسلیم خم کیے رہنا، یہ بندگان خدا کی شان ہے جو اس مکالمے کے ذریعے امت تک پہنچی کہ جو اللہ کا حکم آ جائے اس کے آگے جبین نیاز جھکا دینا۔ میر تقی میر کا شعر ہے، شعر تو وہ غزل کا ہے لیکن اس کے اندر یہ مضمون کمال حسن کے ساتھ بیان ہوا ہے کہ زیر شمشیر ستم میر تڑپنا کیسا، سر بھی تسلیم محبت میں ہلایا نہ گیا، تسلیم محبت میں یوں سر جھکایا جائے کہ وہ سر پھر جھکا ہی رہے، خداوند ذوالجلال کے احکامات کے آگے جبین نیاز جھکا دی جائے۔ جبین نیاز جیسے امام حسین علیہ السلام نے جھکائی تھی۔ بالکل بالکل، اس کی اعلیٰ ترین علامہ اقبال نے اس جانب اشارہ کیا ہے جی کہ غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل۔ بالکل ایسا ہی ہے کہ وہ قربانیاں جس کا آغاز، جس کی ابتدا حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل سے ہوئی، وہ قربانیاں اپنے کمال اور شباب پر نظر آئیں کربلا کے اندر۔ نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل، اور قربانی تو نام ہی اس بات کا ہے کہ اپنی جانب سے اپنی خواہش کو پس پشت ڈال دینا اور رب کی مرضی کو اختیار کر لینا۔ ناظرین محترم، زندگی یہی تو ہے، دین یہی ہے، شریعت یہی ہے، فقہ یہی ہے، حکم قرآن بھی یہی ہے، حکم ربی بھی یہی ہے کہ جو حکم خدا ہو اس پر عمل کیا جائے، جو سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اسی پر عمل کرنا، اس قرآن کو ضابطہ حیات جو ہے اس پر عمل کرنا ہماری زندگی کا نمونہ ہونا چاہیے۔ یقیناً ورنہ دیکھیے زندگی تو سینکڑوں ہزاروں لاکھوں ارباہ کھرباہ لوگوں نے حاصل کی، زندگی پائی، زندگی گزاری اور گزر گئے۔ جیسے بارش کے قطرے بہتے ہیں، پانی برستا ہے، پانی جمع ہوتا ہے اور گزر جاتا ہے۔ ناظرین، ایک شخص بن کر زندگی گزاری تو کیا زندگی گزاری، ایک شخصیت بن کر زندگی گزارنی چاہیے، واہ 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 کیونکہ شخص کو موت ہے، واہ واہ، شخصیت کو کبھی موت نہیں آتی۔ بس ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارا ہر عمل، ہمارا ہر کردار ہماری نشاندہی کرے کہ ہاں فلاں بن فلاں تھا کہ جس نے اس سرزمین پر محبت کے وعدے بھی نبھائے ہیں، شریعت کے حکم کی بھی پاسداری کی ہے اور اللہ کی مخلوق سے پیار بھی کیا ہے۔ آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ کو اس کی مخلوق سے پیار کرنے والے سب سے زیادہ پسند ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ کرو مہربانی تم اہل زمیں پر، کرو مہربانی تم اہل زمیں پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ واہ، زندگی میں ہمیں اور آپ کو کیوں بھیجا ہے اللہ نے؟ رب نے کسی ذمہ داری دے کے بھیجا ہوگا نا ہمیں اور آپ کو۔ ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ اللہ اور اس کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کریں، فرما برداری کریں، اس کے بندوں سے پیار کریں، اور آپ یقین کیجئے محبت کا جو سلیقہ ہے وہ سلیقہ آتا ہی بہت ہی سلیقہ مند لوگوں کے حصے میں، ورنہ اگر محبت نہ ہوتی تو اس دنیا کا مقصد ہی کچھ نہ رہ جاتا۔ محبت کے بغیر اس دنیا میں کیا ہے علامہ صاحب؟ محبت
इस कायनात की बुनियादों में है, जी इसलिए कि वो मोहब्बत ही तो थी कि अपने नूर के फैज़ान से महबूब को खल्क किया। वो मोहब्बत ही तो थी। यकीनन वो मोहब्बत का ही जज्बा है, और ये मोहब्बत का ही जज्बा है जो इस कायनात के नज़्म व नस्क को कायम रखे हुए जी है। इसलिए कि इंसान कैसे कैसे आमाल नहीं करते, इस ज़मीन पर कैसे कैसे लोग नहीं गुजर गए खुदा बंदे जुलजलाल के आगे। नमरूद, फ़िरऔन, शद्दाद, जिन्होंने दावा खुदाई किए, अना रब्बुकुमुल आगला की आवाज़ें बुलंद की, लेकिन इसके बावजूद ये खुदा बंदे जुलजलाल की बंदों से मोहब्बत है कि आखिरी सांस तक वो मोहलत देता है कि अब भी बंदा रुजू कर ले, अब भी रुजू कर ले। आखिरी सांस तक उसके लिए मोहलत है कि वो रुजू करे, कि उसकी पिछली ख़ताएँ माफ़ हो जाएं, और फिर जो रुजू ना करे उसकी अपनी बदनसीबी। नाज़रीन मोहतरम, मोहब्बत इस कायनात का वस्फ है। मोहब्बत के दम से इस दुनिया में हुस्न व बहार है, वाह। और अगर मोहब्बत नहीं है तो कुछ नहीं है, फजूल है, बेकार है। मोहब्बत आक़ाए दो जहां सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुदाए बुज़ुर्ग बरतर से, हमारी आक़ाए दो जहां से मोहब्बत एक ऐसा लतीफ़ जज्बा है कि जिस जज्बे के बारे में हम अगले सेशन में आपसे गुफ्तगू करेंगे कि मोहब्बत का लतीफ़ जज्बा है क्या। मैं चाहता हूं कि नकीब अहमद कादरी हमारे साथ मौजूद हैं, और नकीब अहमद कादरी कौन सा कलाम पेश कर रहे हैं। बिस्मिल्लाह। ए बेकसों के वाली दे दे हमें सहारा, ए बेकसों के वाली दे दे हमें सहारा। मुश्किल में हमने तेरी, मुश्किल में हमने तेरी रहमत को है पुकारा। ए बेकसों की वाली दे दे हमें सहारा। इज्जत हमारी अब तो बस तेरे हाथ में गए, इज्जत हमारी अब तो बस तेरे हाथ में गए। हो जाए हम पे मालिक, हो जाए हम पे मालिक, रहमत का एक इशारा। ए बेकसों की वाली दे दे हमें सहारा। हाजत रवा भी तू गए, मुश्किल कुशा भी तू गए। मौला हाजत रवा भी तू गए, मुश्किल कुशा भी तू गए। मालिक तेरे करम पर, मालिक तेरे करम पर ईमान गएगा हमारा। ए बेकसों के वाली दे दे हमें सहारा। तू चाहे तो मिला दे बिछड़े हुए दिलों को,
چاہے تو بسا دے اجڑے ہوئے گھروں کو، بدلے ابھی زمانہ، بدلے ابھی زمانہ، گر تیرا گو اشارہ ہے بے کسوں کے والی، دے دے ہمیں سہارا۔ مشکل میں پڑ گئے رحمت سے ٹال اپنی مولا، مشکل میں پڑ گئے رحمت سے ٹال اپنی، منجدار میں ہے کشتی۔ ناظرین، اگر آپ ایسی ہی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا ARYQTV کا چینل سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ سے کوئی پسندیدہ پروگرام مس نہ ہو جائے۔